امتان نور نبي امتان عالم منور قومت دعو کو دین اسندر یسوس بدعات خارو یعنی کہ ون پڑو اس نماز اکثر مسجدن انحار آسی اور یہ برسگیر اسندر یہ نوی بدعات ایجاد گومت مسلمان چھ کھڑا گسن ام پچ اگے ذکر بل جہر کریں زر زر ذکر کریں بے دبن کھڑا گسن اور ام پت کرکناد لاگن دن مسجد شریف اندر کیا یہ شب طریق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام سی مولی سو بس یہ ختم شریف پرن وال چھ آسن تعویز لکھن وال چھ آسن بدل کام بدعات و خرافات کرن وال چھ آسن یہ چھ زیادہ زیادہ من بدعاتن تو خرافاتن اندر داخل گسن اگ گیا پان تی گمراہ بیشی لکن تی گمراہ کران اور یتن چیزن نشن ہشنایا اس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تی روز جو یمن چیزن نشن باز من احدث امرنا فی امرنا هذا ما ليس له فهو رد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ینتقا نو کلام کر امر امر دپیت گو یعنی کہ ایتن چی دین اس کو نس اشار فی امرنا هذا ما ليس له فهو رد یوس موافقت تھون شریعت سید یہ قول تو قرار شو مردود دتمت قرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والبدعۃ الحدیث ما یبدع من الدین بعد الکمال اور اسماء فرمان یت مسجد شریف اس اندر بدعت داخل چھ گسان تم اندر ہاس چھو سنت نبر نیران یعنی کہ تخ اندر چھو سنت روزان کہین یہی کریاو قرآن مجید بیان وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله.